چلا ظلم کا خنجر، روتی ہے تڑپ کر جبریل خبر غم کی، سنانے جو ہی آیا اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، اس ظلم سے آغاز ہوا کر بو بلا کا، ہر لبے ہے نوحا مصروف ہے ماتم میں محمد کا گھرانہ، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، حسنین چلے گھر سے خبر غم کی یہ پا کر، کہتے تھے یہ رو کر اب ضبط کا یارا نہیں پاتا ہے کلیجا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، بیٹھی تھی سرحانے کوئی پیروں کو سنبھالے، کرتی رہی نالے 19ویں تاریخ کو اس طرح گزارا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، پھر غسل و کفن شبر و شبیر نے دے کر زینب کو بلا کر، گھر والوں کو بھی آخری دیدار کرایا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، ہلکے سا وصیت سے جو فارغ ہوا حیدر، برپا ہوا محشر ایک آخری ہچکی نے زمانے کو ہلایا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، 21ویں رمضان کا دن تھا کہ قیامت، آئی تھی مصیبت، زینب نے کہا وقت یتیمی ہے ہمارا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، گھر سے جو چلا ہے در و صفدر کا جنازہ، تاشور بکا کا، ہر فرد یہ کہتا تھا کہ فریاد خدایا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، گہوارے کو ایک سمت سے حسنین اٹھا کر چلنے لگے رو کر، ایک سمت سے میت کو فرشتوں نے اٹھایا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، سجدے میں نمازی پہ ہوا ظلم یہ کیسا، اے مسجد کوفہ، اے مسجد کوفہ، صلی اللہ علیہ وسلم.